अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खुदा आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन एक बड़ी खबर यह है कि जो कहानी लिखी जा रही थी, एक माहौल बनाया जा रहा था मुल्क के अंदर। रावी सुखचैन लिख रहा था, एक एक ईंट लगाकर पूरा एक माहौल मुल्क के अंदर क्रिएट किया गया है। वो एंड रिजल्ट उसका यह निकला है कि सारा मामला यूथियों के हाथों में चला गया है। यानी यूथ ही डिसाइड करेंगे कि पाकिस्तान में क्या होगा और क्या नहीं होगा, कौन हुकूमत करेगा और कौन हुकूमत नहीं करेगा। ये सिर्फ और सिर्फ यूथ ही फैसला करेंगे। ये खबर क्या आपके सामने रख देते हैं। फिर एक और खबर है, शेर अफजल मरवत की अभी 2-4 मिनट पहले रिहाई हुई है। कोट लखपत जेल से वो बाहर आए हैं, आते ही शेर की धाड़ नजर आई है और उसने जो पहला जो उसका जुमला था वो इमरान खान के हवाले से था, उसकी गिरफ्तारी के हवाले से था और वो खान को अपने पहले जुमले में ही एक अलग लेवल पर लेकर चला गया है। वो भी आपके सामने रख देते हैं। एक और खबर है और दिलचस्प खबर यह है कि पाकिस्तान का एक पॉलिटिशियन है जिसने 1 साल के अंदर 7 दफा अपनी वफादारी तब्दीली की है। यानी 7 दफा वो लौटा हुआ है, कभी इधर कभी उधर, कभी सामने कभी आगे कभी पीछे। यानी 7 मुख्तलिफ जगहों के ऊपर बंदा गया है और अभी एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के खाते में डाल दिया गया है। सवाल ये पैदा होता है कि 7 दफा कोई वफादारी 1 साल के अंदर, यानी वो क्या ढूंढ रहा था, वो क्या चाह रहा था, किस तरफ आना चाह रहा था, ये इक्तदार की हवस थी, ये मामला क्या है वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले जो सबसे बड़ी खबर है, अब बड़ी खबर यह है कि 2024 में इंतखाबात होने फरवरी में और तकरीबन 1.5-2 महीने रह गए इंतखाबात में। उन इंतखाबात से पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब फहरिस्त जारी की कि पाकिस्तान में टोटल वोटर कितने हैं। पाकिस्तान में तकरीबन 12.5 करोड़ वोटर हैं जिन्होंने वोट डालना है। यानी कि 2024 में 12.5 करोड़ लोग वोट डालेंगे। अब इन 12.5 करोड़ में 6.5 करोड़ मर्दे जिन्होंने वोट डालना है। इंटरेस्टिंगली तकरीबन इसके अंदर 5.5 करोड़ खवातीन हैं, जो तकरीबन 50%, 47%, 48% बनता है। 5.5 करोड़ खवातीन इस दफा वोट डालेंगे। यहां तक तो मामला ठीक है, लेकिन असल गड़बड़ यहां से शुरू हो जाती है कि ये जो 12.5 करोड़ लोग वोट डालेंगे, इनमें 6 करोड़ वोट यूथ डालेंगे। यूथिया यानी नौजवान लोग जो 35 साल से नीचे हैं। 6 करोड़, ये आधे से ज्यादा है जो वोट डालेंगे 2024 के इंतखाबात में। जो यूथिया क्यों कह रहा हूं मैं, नौजवान है। पाकिस्तान के नौजवान जब भी पॉलिटिक्स के अंदर शामिल हुए, इनका मजाक उड़ाया गया, इन्हें मारा गया, कुटा गया, इनकी तजलील करने के लिए वर्ड यूथिया इस्तेमाल किया गया। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि आतंकवादी हैं। किसी ने तस्लीम साफी की तरह के यूथियों ने मेरी साफत तबाह बर्बाद कर दी है। नौजवानों के ऊपर गुस्सा यह था जिसकी वजह से यूथ को यूथिया बनाया गया और यूथिया बनाकर उनकी तजलील, उनके ऊपर हंसने की कोशिश, उनका मजाक बनाने की कोशिश की गई। उसकी वजह यह है कि जब भी इमरान खान के खिलाफ कोई भी प्रोपेगेंडा टेलीविजन पर हुआ तो यही वो यूथिया या नौजवान नस्ल है जिन्होंने आधे घंटे के अंदर 45 मिनट के अंदर सोशल मीडिया पर ट्रेंड बनाकर उसको बिल्कुल उसकी फीती कर दी, उसको लीर करके फेंक दिया कि जनाब ये ले, ये प्रोपेगेंडा ये ले अभी से संभाले। ये वही नौजवान नस्ल है जिनके बारे में यूथिया कहकर कहा जाता है कि ये ब्रांडलेस है, इनका ब्रांड नहीं है। बल्कि ये भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में डिस्कस होता है। यह कहा जाता है कि यूथिया फाड़कर हाथ में देते हैं और फिर कहते हैं सी कर आओ, और उधर खड़े होते हैं और कहते हैं फिर तुम्हारी फाड़ेंगे। यानी छोड़ते नहीं है, सवालात करते हैं। और ये वही यूथ है, यही यूथिया नौजवान नस्ल है जिन्होंने काकड़ साहब को 2 बोतलें पिलवा दी थी कॉमसेट्स में कि बोतल पानी पिए जनाब, सवालों के जवाब आपके पास मौजूद नहीं है। ये वही नौजवान नस्ल है जो इस वक्त सबसे ज्यादा जेलों के अंदर बंद है, जेलों के अंदर कैद है। ये वही नौजवान नस्ल है जिनमें नौजवान खवातीन को तितलियां मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते रहे, जिनके बारे में निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ये कहते रहे कि अगले 60 साल लोग ये हमारे पीछा करेंगे, इनकी तरबियत हम नहीं कर सके, ये आज सवाल पूछते हैं। ये वही यूथ है, नौजवान है जिनके बारे में आजाद कश्मीर का जो वजीर आजम जो रिजीम चेंज के बाद पिछले दरवाजे से आया, उन्होंने सेनेट में खड़े होकर कहा कि नौजवान आज का सवाल पूछता है। ये वही नौजवान है जिनका यूथिया कहकर ठट्ठा बनाया जाता रहा, लौंडे लपाड़े जिन्हें कहा जाता रहा। अब सारे जो मामला है वो उन यूथियों के हाथों में आ गया जो 6.5 करोड़ लोग वोट डालेंगे। अब दिलचस्प बात एक और है जिसकी वजह से बड़ा डर है। एक तो ये 6 करोड़ यूथिया तो ही हैं, लेकिन 2 करोड़ 30 लाख वो नौजवान हैं जिनकी उम्र सिर्फ 18 से 25 साल है और जो इस दफा पहली दफा वोट कास्ट करेंगे। यानी पहली दफा ये नए यूथिया जो वोट कास्ट करेंगे। तो ये अब आप अंदाजा लगा लें कि मामला अगर यूथियों के हाथों में आ गया है तो जो कहा जाता है फाड़कर हाथ में देते हैं और फिर इंतजार करते हैं फिर आओ, सीखा रहा हूं, फिर फाड़कर तुम्हारे हाथ में देंगे। तो ये नौजवान नस्ल पाकिस्तान का फैसला करेगी। पहली दफा मुल्क के अंदर ऐसा हो गया है कि नौजवान नस्ल के हाथों में आ। अब ये नौजवान कौन है? ये वो हैं जो स्मार्टफोन यूज करते हैं, एंड्रॉइड आईफोन यूज करते हैं, जिनके पास इंटरनेट है, जो सोशल मीडिया पर हैं, यूट्यूब पर हैं, फेसबुक पर हैं, जो गूगल पर हैं, जो इंस्टाग्राम के ऊपर हैं, जो टिकटॉक के ऊपर हैं। और ये वो नौजवान नस्ल है जिनके ऊपर इमरान खान रिलाई करता रहा। ये वो नौजवान नस्ल है जिनके बारे में इमरान खान ने 90s में ये कहा था कि मेरा वोटर बड़ा हो रहा है, बड़ा होगा, मुझे इक्तदार में लेकर आएगा। और आज भी इमरान खान जब जेल के अंदर मौजूद है तो एक ही बात कहता है कि नौजवान मुल्क का फैसला करेंगे। एंड नाउ वो लम्हात आ गए हैं, वो टाइम आ गया है कि जहां पर पहली दफा नौजवान वोट डालेंगे। और ये नौजवान सिर्फ वोट नहीं डालेगा, यानी ये जो यूथ है, यूथिया जिन्हें कहा जाता है, ये वोट नहीं डालेंगे,
یہ پولنگ اسٹیشن پر کھڑے بھی ہوں گے, یہ اپنے ووٹ کا پیرا بھی دیں گے, یہ جاگیں گے, یہ ڈنڈے بھی کھائیں گے, یہ بیت بھی کھائیں گے, یہ سختی بھی برداشت کریں گے, وہاں سے ہٹیں گے بھی نہیں, یہ بھوکے کھڑے رہیں گے, یہ پیاسے کھڑے رہیں گے, کیونکہ یہ نوجوان ہیں. ایک تو یہ نوجوان ووٹر ہیں, ساتھ ساتھ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ خواتین 5.5 کروڑ خواتین ہیں اس دفعہ, یعنی اتنی میسو تعداد میں خواتین آئیں گی جو ووٹ ڈالیں گی. یہ بھی اس سے پہلے نہیں ہوا, اس سے پہلے اتنی بڑی تعداد میں خواتین رجسٹرڈ ووٹر نہیں تھی, اس دفعہ ہوئی ہیں. یعنی کہ خواتین نے کہا کہ نہیں جی ہم بھی ووٹ ڈالیں گے, چونکہ لوگ سارا کھیل دیکھ چکے ہیں, سارا سرکس لوگوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے, لہٰذا یہ معاملہ ٹرکی ہو گیا, یہ معاملہ بڑا دوسری طرف جاتا جا رہا ہے, اور اب یوتھ یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ معاملہ کس طرف جائے گا. لیٹس سی وہ معاملے کو کہاں تک لے کر جاتے ہیں. یہ خان تو معاف کر سکتا ہے لیکن یوتھ نہیں معاف کرے گی, یوتھیے نہیں معاف کرتے. یہ یوتھیوں کو جو برین لیس کہا جاتا ہے, یہ کسی وجہ سے کہا جاتا ہے, انہوں نے بہت سارے لوگوں کی دکانیں بند کی ہیں, بہت سارے صحافیوں کے انہوں نے کھانچے بند کیے ہیں, بہت سارے پولیٹیشنز کو انہوں نے اصلیت دکھائی ہے. پاکستان کے اندر بہت سارا جو پروپیگنڈا کیا جاتا رہا اس کو لیر اس کو تیر بلکہ پھاڑ کر سڑکوں کے اوپر انہوں نے پھینک دیا. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ ٹیلی ویژن کے اوپر کتنی زیادہ کریکٹر اسیسینیشن ہوئی, لیکن اس کا امپیکٹ نہیں پڑا, چونکہ فوری طور پر سوشل میڈیا کے اوپر جو نوجوان نسل تھی ایکٹیو ہوتی تھی اور کہے نہیں جناب مانتے ہی نہیں ہے, یہ ماننے والی بات ہی نہیں ہے, لہٰذا اس کو سائڈ پر پھینکیں, گلی ولی کریں, ہمیں روٹی دیں, تعلیم دیں. دنیا بھر میں دنیا ترقی کر رہی ہے, دنیا میں نوجوان کھیل رہے ہیں, پروگرس کر رہے ہیں, لیکن ہمارے نوجوان کے چہروں کے اوپر غربت نظر آتی ہے. یہ ڈرامہ کیا ہے, یہ مسئلہ کیا ہے, یہ کہانی کیا ہے, لہٰذا یہ کہانی ری رائٹ ہوگی. اب ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ شیر افضل مروت کوٹ لکھپت جیل سے انہیں رہا کر دیا گیا ہے. شیر افضل مروت کو لاہور ہائی کورٹ کا آج یہ کہنا ہے کہ ان کی جو گرفتاری ہے, نظر بندی ہے, اسے کالعدم قرار دیا کہ یہ انلیگل ہے. انلیگل ڈیٹینشن شیر افضل مروت کی گئی تھی. تو پھر مروت کو مثال کیوں بنایا گیا, پھر مروت کو ہاتھ کیوں اس کی گریبان میں ڈالا گیا, مروت کو کس کے کہنے پر کہا گیا, ڈی سی کے کہنے پر اٹھایا گیا. لیکن ڈی سی بھی ایسے نہیں کرتا, کسی نہ کسی نے اشارہ تو کیا تھا, تو کسی نہ کسی کا تو ڈر تھا. لیکن شیر افضل مروت جو ہی کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہوا ہے, میں ویڈیو یہاں پر ابھی نہیں ڈال سکتا, لیکن آنے والی ویڈیوز میں ڈالیں گے کہ وہاں پر عوام کا جمع غفیر ہے, وہاں پر جرنلسٹوں کا, یوٹیوبرز کا جمع غفیر ہے. شیر افضل مروت سے بڑی مشکل سے انہوں نے سوال پوچھے ہیں. شیر افضل مروت کا جو پہلی سٹیٹمنٹ ہے جیل سے نکلنے کے بعد, انہوں نے کہا کہ اللہ کی جانب سے اللہ نے مجھے خان کی یہ سنت بھی پوری کروانی تھی, اس لیے مجھے اس طریقے سے گرفتار کروایا. یعنی شیر افضل مروت یہ کہہ رہا ہے کہ میرے جس طرح گریبان میں ہاتھ ڈالا گیا, مجھے گھسیٹ کر لے کر گئے ہیں, یہ اصل میں خان کی سنت ہے جو مجھ سے پوری ہو گئی ہے, چونکہ عمران خان کے ساتھ بھی یہی زیادتی کی گئی تھی. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان جیل کے اندر ہے, وہ قیدی ہے, وہ قیدی نمبر 804 سے الاٹ ہوتا ہے تو برانڈ بن جاتا ہے, ملکو اس کے اوپر گانے گاتا ہے, پاکستان کے اندر اس کے اوپر میوزک بن جاتا ہے, لوگ اپنی گاڑیوں کے پیچھے لکھتے ہیں, لوگ اپنے ہر جگہ پر لکھنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی وہ عجیب قسم کا بندہ ہے, وہ جیل کے اندر بیٹھ کر بھی برانڈ ہے, وہ باہر بھی برانڈ ہے, وہ باہر بھی سیلیبریٹی ہے, وہ اندر بھی سیلیبریٹی ہے. یہ وہی عمران خان ہے جس کے بارے میں اب مروت یہ کہہ رہا ہے کہ اس کی جس طریقے سے گرفتار کیا یہ میرے لیے سنت ہے. وہ کہتے ہیں میرے لیے اعزاز کی بات ہے, جس طرح سے انہوں نے میری تصدیق کر کے گرفتار کیا ہے یہ بھی میرے لیے اعزاز ہے کہ خان کو انہوں نے اس طرح سے ہاتھ ڈالا تھا, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. خالی ولی وہ کہہ رہا ہے کہ پنجاب کے اندر اب میں خود نکلوں گا, ورکرز کنونشن ہوں گے, اور اب کہانی نئے سرے سے لکھی جائے گی اور نیا سفر شروع ہوگا. تو یہ اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے. ایک اور ڈیولپمنٹ ہے, اور یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے ہے. تحریک انصاف کے بلے کے اوپر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے, لیکن آج جو علی ظفر صاحب ہے, بیرسٹر صاحب, انہوں نے آج کلین بولڈ کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو. 2-3 چیزیں بیرسٹر علی ظفر کے جو دلائل ہیں وہ سامنے آئی ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں, آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ گیم کس طرح سے کی جا رہی ہے. یعنی بلے کو لٹکایا گیا ہے, اب بلہ ہو یا نہ ہو, سوٹی ہو یا نہ ہو, بال ہو یا نہ ہو, جناب گیم مشکل ہو گئی ہے. الیکشن کمیشن کے سامنے بیرسٹر جو علی ظفر صاحب ہیں انہوں نے دلائل دیے ہیں کہ درخواست گزار میں سے کوئی بھی تحریک انصاف کی رابطہ ایپ پر موجود نہیں ہے, نہ ہی ممبرشپ فیس جمع کروائی ہے. کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہمیں ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا, یعنی کہ نہ ہی تو ممبرشپ فیس جمع کروائی گی, نہ ہی یہ رابطہ ایپ کے اوپر موجود ہیں, اور نہ ہی ان کی کوئی ممبرشپ موجود ہے. لیکن اس کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات ٹھیک نہیں ہیں. اس کے بعد یہ کہا درخواست گزار یہ کہہ رہا ہے کہ ہم انتخابات لڑنا چاہتے ہیں, لیکن ان میں سے کسی نے بھی نہیں بتایا کہ کس پوزیشن کے لیے انتخابات لڑنا چاہتے ہیں. یعنی اگر کہتے ہیں ہم نے الیکشن لڑنے, یہ بتائیں نہیں رہے کس پوزیشن کے لیے ہم نے انتخابات لڑنے ہیں. ایک درخواست گزار تو جنرل سیکرٹری کے الیکشن لڑنا چاہتے تھے. جنرل سیکرٹری کے انتخابات کوئی عام انتخابات نہیں ہوتے, الیکشن پینل کے ذریعے ہوتے ہیں. یہ خیبر پختونخوا سے 20, بلوچستان سے 18, سندھ سے 17 اور سینٹر سے 15 ممبرز آپ کے سامنے لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے الیکشن لڑنا ہے. آپ کی جماعت کے فارم کہاں سے ملتے ہیں, الیکشن کمیشن نے سوال پوچھا. تو اس پر جناب علی ظفر نے جواب دیا کہ اس مرتبہ 5 رنگوں کے فارمز بنائے گئے تھے. ہمارے فارم سینٹرل دفتر اور دیگر دفاتر میں موجود تھے, لیکن ظاہر ہے اکبر اس بابر نے ایک ڈرامہ کرنا تھا, اور وہ اس ٹائم ان کے دفاتر میں گئے جب بند ہو چکا تھا, اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی مجھے فارم نہیں ملا. اب ایک اور خبر ہے, اور خبر یہ ہے کہ جناب سرفراز بھگٹی صاحب جو نگران زیر داخلہ تھے, انہوں نے 12 ماہ کے اندر 7 دفعہ اپنی وفاداری تبدیل کی. نون لیگ کے اندر, باپ کے اندر, نگران کے اندر, فلانے کے اندر جاتے جاتے فائنلی یہ پیپلز پارٹی کے اندر جا کر ملے ہیں.
پیپلز پارٹی کے اندر یہ جا کر کس طرح سے مل سکتا ہے؟ اس سے پہلے نواز شریف صاحب مریم صاحبہ باقاعدہ سے بلوچستان میں بیٹھے تھے، باپ کے اہم ترین شخصیات سے ان کی گفتگو ہوئی تھی، بات چیت ہوئی تھی، ڈیل ہوئی تھی، سارے معاملات طے ہوئے تھے، لیکن آخر میں کسی کی سوچ بدلی ہے اور انہوں نے انہیں اشارہ کیا کہ جناب باپ جائے نہ ذرا ادھر زرداری صاحب کے پاس. تو یعنی کہ بلوچستان کو کے بارے میں فیصلہ کیا جا رہا ہے، یہ سوچ موجود ہے، تاثر یہ مل رہا ہے کہ سندھ اور بلوچستان زرداری صاحب کو دیا جائے گا. تو انہوں نے تقریباً 6 سے 7 دفعہ اپنے 12 ماہ کے اندر اپنی جو وفاداریاں ہیں تبدیل کی ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.